خیلی بالا مارکا ها کیا نوری ایک میل کو نہ ماری اور مارا ہا ماری ہے انا اٹھا کر اوہ بے بان کھڑی ہے رسے پاک تیرے وہ بیٹھنے والا شاپر چک کے تھلے کر سک رات نہیں آتی ہے چکنیاں تو نہیں کیمپین کر لیا Thank you.
كاميرا شزاد تھلے ڈال کے لگی بدل